على الله يبارك فيكم أصحابي والأمدي بيبادك ويجعلك مصابين باري علي رضي الله عنه شاهد التدور نكرني أصحابي الكريم كريم الله على ذكر جوشك مصابين جنجو دوام تماجو دوام سبني دوام ما سيئة جسمين مالك رضي جوشك مصابين مجھے بعد نواز شمشاد حسین علیم جد کو شام پاک جہی جہی مجلس میں خدمت گزار آیا نواز سب جن جو جہی نے اتنا چاہتا ہے ان قریب اللہ فولن جو سکتوں کو قبول فرمائے آمین سب جو ہن درباس میں کوئی خالی نہ بے تو مجھے اللہ اسا وارسا دے ہوں دے بے وارسا ہوں اسا جہ پارے سرکار جو جب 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 سبری دعاؤں کی قبول کیا واسطے بڑا دعا شرح حضری جکی پڑھا وارا پڑھی گیا یہ سب مقامروں کا مقامات میں میں بہترین پڑھا دعا مولا رمان دل اللہ کرام چڑھو نے جو بھا پتہ میں کہ مولا نے بوٹی نیا پر تھوڑو تھوڑو مصدقہ رہے دا ستیگا لاتبا انچہ تو پرو گرام آئی جو آواز سے رہی تھی بیو آتا رہی ذکر کو آواز جو مطا جنا ہوں دو آتا قرآن کامل ہوں دو تو انشاءاللہ حاضری تھی چھتری ہجری پہ جلے مولا کے پہلے پر فوکسے کی بادشاہی میں تھوڑا جاگی جاگی ہوئے دولا نے نوے پر پہ بیٹھا سفر تھا پہلے مولا کے ممبر پہ بیہن کی ماں کے اشتر روحا یعنی شاہی کو مارک بنے کل اکامبار میں ابو ذر مبارک دینی یعنی شاہی مبارک بنے کل اکامبار میسم مبارک دینی یعنی شاہی مبارک بنے کل اکامبار عبداللہ مبارک دینی یعنی شاہی مبارک بنے تاکوئے مدر جے چھوٹو جو پسما یہ اصحابی مبارک دینا خاجر دینا خاجر دینا خاجر حکو صحابیہ جب وہ مبارک آنت ہو دے اس پر آئے تھے ابو در پہنچی جگر کا اٹھی ان اصحابی نے ہاتھ میں اپنے دی کہ وہ سرواز مولا کے مبارک نہیں دے دے جناب سرواز حفظ شدائے جب وہ ٹک کرے دے مبارک مولا کے دی دی آنے کے مبارک کی ضرورت ہو دی مولا کے ممبر لئے ضرورت ہے ممبر کے مولا کی ضرورت ہے مولا یوں جانا پڑھو کرنا ہے سبار کے تو سبارے سے جو طبع علی کے ممبر کی مبارک حدیان کی ہوتی ہے بیوٹی کیوں مطابی انہیں انتظار میں تجرہ میں سلوان امیل المومنی کے مبارک حدیان کی ہوتی ہے بتایا انتظار میں سلمان امیر المومنین کے مبارک دے کیا تھی اصحابی نے انتظار میں سلمان امیر المومنین کے مبارک دے کیا تھی مولا نے اپر جو قسم آج یہ تاریخ میں ماں پڑی ہوا کیوں نہیں کیوں جناب سلمان مجھے کفا ملا پڑی تھی صرف ان کی ریدو جنی کو نجد آتی آئے ہم جتے کفے جو ممبر ہو سلمان کفے نے ممبر میں پا جو چہروں رکھی ہویا ہویا مسکرائے جی تو کفے جا ممبر مبارک ہو جائی جو بیڑو دیکھیں جو کچھ شروع ہوا
اللہ مجھے فرش کا وحی عرش جا رہا ہے ایک اور سوال یہ ہے کہ میرے کو کچھ پوچھنا ہوا کہ ماں علی کے سوال کا جواب دے دو اے تو خوش دی ہوئی ہے اصغر بھی علی ہوتا ہے
فرمائے تا تو جے دل میں کیوں ہے آخری سوال
جي پوری مدد کرنے والا آيو آڑے ہوئے دی قسم اللہ آشا زادا خود آيو سرکار جي فرمائي تا تو جي تیرے پہ ٹیوں ہے آخری سوال کی ہوا تو ہن کائنات میں سب کا وزیر طاقتور آئے مضبوط شے کہی ہے آشا زادا خود آيو سرکار جي فرمائي تا ظاہر میں طاقتور لوگ ان کا وزیر طاقتور ماں یا دے مال لوگ کے پھرائی دی جائی دی وہ ہے وزیر طاقتور پانی یا دے کوئی لبائے دے مفاد آمین پانی کا وزیر طاقتور ککر ہے جسے پانی پہ بھلے ملتا ہے ککر کا وزیر طاقتور ہوا ہے یعنی کا ککر کے بھائی بھی نہیں دیا ہوا ہے کا وزیر طاقتور وہ فرشتہ جو دور بھوکی دو ہوائے چھڑ بھی دیا وہ فرشتے کا وزیر طاقتور اتنے ہی جو سبھی فرشتہ جو روح قابل کرو اتنے ہی کا وزیر طاقتور اتنے ہی جو سبھی فرشتہ جو تھا علی امیر روئی کے تو کتے آمدو کریم کربلا جو حسائن
حسین آئے بھائی یہ حسد جو ہاتھ ہوا کہ حسین کے ہاتھ میں نہیں کہ تو حسین حسد تو جی کام ہے تو جی روڑ جو قسم ہے یہ جو غریب ماں زمین تے ٹکر آڑی کے تو بابا جی سجو پور ہا حسد دے حوالے حسد مو دے حوالے بابا باپ تو جو کرتے سی پوتا بابا باپ دے حوالے جے کو روئی نہ سکے وہ حسین زہرا کا پیلے زہرو جائی بنا کے یہی نہ بابا ماں دے حوالے علی امیر تڑپی کے تو کہتے اپ جو عباس ہائے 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 عباس آیو یہ حسن جو ہاتھ ہو کی غازی دے ہاتھ میں جائی کہ تو حسین عباس حسین تو جی حوالے یہ غازی روئی کے تو بابا ہی سب نکبے دے حوالے بابا ماں کے دے حوالے علی امیر کے تو کہتے اپ جی شاہ جی مسافر دی نائلا تو جے کو نہ روئی سکے وہ اللہ اللہ پہ دے روئے والو خیر زہرا کی تھی جو آئی ہے نا یہ بھائر کے پسا بھی آ رہے روئی ہوئے تو زینب ہی عباس تو دے حوالے آ بابے نے پیر اپنے ہاتھ رکھی کے دی بابا ہی سب نکلے دے حوالے بابا ماں بتا رہی مسافر تھی بابا بھائر بھیڑ کے حوالے تھی نا آیا پر بابا کا بھائر کے پاس تو روکے نہ گئے علی نبی کے دو ہا ما جانا تو تن بھی ما جانا تو پر تو ہودی ادی کا ہر موڑ تے اے جان کرے چاہتی ہے کو جو باقی نہ ہو کو جو لباسی مرحبا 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 بولا تو تے پیغام ملا دعا ہے سوائے مرحبا سے اثر دے روئے والو ہی علی کی مسافر کی ٹکر ہڑی کے دی بابا ہی سب کبے دے حوالے حسین کو دے حوالے عباس کو دے حوالے بابا ماں کے دے حوالے علی ابھی روئی کے تو کہتے ہیں اپ جو کیڑ سال دے سجا دیکھو نہ کو فکر ہوا سید نے جو نام ہے سجا تے کھڑی ہے دادے دے سینے کے سوالے دادے دے سینے کے سوالے جو علی ابھی رونو کھڑی دے اپنے روئی ظاہر ہے چادر جو ہوئی ہے پلو وٹی سجا تے ہاتھ میں لے کے تو سجا دا ظاہر رسول دے ہمارے مرحبا سجاد نور دے بابا دے اوجو تو جو کفی اوجو رویا مار خدا گواہ یہ پاک کدو آئے کدو آئے کدو آئے آخر میں علی علی کے تو سب جا پوت کنے کرے دیو ما زینب صاحب اکیلا ہی لگا رہے سب پوت کنے کرے بیٹھا علی علی زینب کے بسا ویا ہے یہ بندے نے ہاتھ رکھی علی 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 تبلو تے ہوا تو جے روڑ جو قصبہ علی ابھی روئی کے تو زینب بھی اج کھاوا ماں وصیت یا کو کیا ہے تو جو کچھ بچے نہ بچے اگر تے دی بچے ہائے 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 جڑی مگر تے ہی تو جو کچھ بچے نہ بچے اللہ جو دین بچے خدا گواہ یہ زمین تے وی بابے دی اگے ہتھ بدی تے دی بابا دی کے دین بچانے دی دعوت تو تو دے بھارت تو کرے تو بابا با زینب جی کربلا کھا وٹھی شام تائی دعوت تھی بابا اج جا اس جا با دین یہ تھی بچائے مرحبا مرحبا بابا کیوں کرے لگی نا کہ تو جی مسیح بابا پتہ نہ کا کام ہے ان مگر عمل دے ماں دعوت دے اوپر بنیا ہے ضرورت جا بابا اس جا تا تو جو دین بچایا اللہ جو دین بچایا دی تھی تو جی وصیت پوری تیار کی تھی زینب بھی کیڑا کا کام کرتے اتیا علی کی دی یہ ماتم کرے دی تھی بابا ہے کو یاری کی رات جلے وہ عباس جو قدم کھڑی پہرو دیا بابا اس جا با دین رضی تھی بچایا بابا جو ان تے بچ جا جڑے شرابی دی دربار ہو جے نو لکھا جو ہو جے نو لکھا جو ہو جے ایک کبھی نو مالور دے اشارے سا خوشی دے ہڑا دی مل سا نو کہہ دی مرحبا بابا جس جا با دین رضی تھی بچایا بولا تو تے بے گپ پہ درو والے سوائے مدنو ہے تے بادشاہ تو حالات وسی پئی ہے خدا گواہ ہو جڑے یاری دے رات پکھوائی ہے یاری دے رات جو کڑو چڑو پڑی ہو میں بس پئی کے جا جڑے سجا میں پئی رو یہ حلم کھئی وا نہ اوا پئی پئی رو دی دے اے پئی ہتا ملی تے اللہ فی و الحفیظ روئے وارو یہ جڑا میں پئی رو تے پیرا تے بلڑا ہتا ہے سائیں سائیں اپ شادی کرے کے روئی کے تو با تجھے عباس جو پٹ سزا سب کو سب کو سب کو تو جی مرضی ہے تو جی مرضی ہے علی جی کی پر ہو با جا سائیں کے دی ماں باپ سے وعدہ کرے ائی تمام پڑھا دی بس اج ماں پر ہو نہیں دین بچایا
روئنا ماروني علي بھی بھی عقل بھی عقل انا پھر سے آیا صاحب خوشادی کرے گیر روئی تو من کیوں اسا کو جے قاضی جو دیا آیا تو الا وال حافظ وال حفیظ جو یار کیو والا کھڑے تکری یا کریم دی بنا باب دی لاش اٹھی بھی دیا یہ نہیں کرے با آواز تو تے اکبر دسو ابو اپ انا تے بھی دے مرحبا مرحبا ਆਇਆ ਸੋਹਣੀ ਆਇਆ ਉਤੇ ਆਇਆ ਜਿੱਥੇ ਪਤਾ ਨਾ ਹੋਵੇ ਤੇ